मैं नाम के समात वाले करने जा रहा हूँ। देखिए मेरी आवाज़ थोड़ा ठीक नहीं, थोड़ा थकी हुई है। बहरहाल फरमाइश की गई मैं हाजिर कर दे रहा हूँ। जहाँ से मेरी आवाज़ जा रही है उधर खास समात करेंगे। अभी आवाज़ ईशान साहब ने तारीफ़ कराया करबला के हवाले से कि मदीने से एक काफिला बहुत शान व शौकत से करबला आया था, लेकिन जब करबला से मदीने वापस गया तो किस हालत में गया था। हाजिर करता हूँ जहाँ से मेरी आवाज़ जा रही है उधर खास समात करना मेरे अज़दारों से। जब सब लुट गया बर्बाद हो गया, तन्हा ज़ैना और प्यास बचे जलती हुई रेत पे زینب تڑپ گئی اے بابا اب آئے ہو جب سب لٹ گیا میرا برباد ہو گیا میرا ہر شہید کی فریاد زینب سلام اللہ علیہا اپنے بابا جان سے بین کرتی ہے فرماتی ہے اے میرے بابا ان لائنوں نے میرے اصغر سے بچے کو بڑی بے دردی سے مار ڈالا جناب زینب صلی اللہ علیہ وسلم کیا بیان کرتی ہیں۔ یہ قافلہ جب مدینے سے کربلا آیا تھا بہت شان و شوکت سے آیا تھا، جب یہ کربلا سے مدینے جائے گا تو کیا حالت ہوگی، حاضر کرتا ہوں۔ قافلہ تنہا زینب کو لے کر مدینے تک جانا ہے، کرتی ہے یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد، یہ بنت زہرا بابا
کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے ایک بن بیٹھ کا جانے میرے بات چاہ رہی ہے اے بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا بے رحم سے ظالموں نے ذبیح بھائی کو کیا کندتا خنجر بہت بھائی تڑپتا رہ گیا بے رحم سے ظالموں نے ذبیح بھائی کو کیا کندتا خنجر بہت بھائی تڑپتا رہ گیا کاٹو نہ گلا ہوں بہت پیاسا میرا بھائی دیتا تھا صدا بابا کرتی ہے فریاد اے بنت زہرا کرتی ہے فریاد اے بنت زہرا بابا آنکھ میں جب تیر تھی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے مشک جب چھے تب ہاتھ غازی کے نہ تھے آنکھ میں جب تیر تھی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے مشک جب چھی دی گئی تب ہاتھ غازی کے نہ تھے کتنا تھا لاچار ہائے علمدار نہر کے نارے ہو گیا مارا بابا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا کرتی ہے فریاد یہ بنت زہرا بابا کرتی ہے فریاد اے بنت زہرا بابا باد بھائی کے ستم نے ظلم ہم پر یہ کیا آگ خیموں میں لگا کر چھین لی سر سے ستم نے ظلم ہم پر یہ کیا آگ خیموں میں لگا کر چھین لی سر سے ردا سب کچھ لٹ گیا اب کچھ نہ بچا اب آئے ہو آپ اے میرے بابا بابا کرتی ہے فریاد کرتی ہے فریاد اے بنت زہرا بابا خون کے آنسو لہینوں نے رلایا ہے بہت ایک قطرے کے لیے بچوں کو ترسایا بہت نے رلایا ہے بہت ایک قطرے کے لیے
बच्चों को तरसाया बहुत, बच्चे तड़प कर कहते थे रो कर मिल जाता अल्लाह पानी जरा सा। बाबा करती है फरियाद ऐ बिन्त ज़हरा, करती है फरियाद है फरियाद ऐ बिन्त ज़हरा। बाबा जब मदीने से आई थी अकबर साथ था असगर साथ था, जब बाबा है